برادری نه هیچ جور زدتا لیکن مجھے اس برادری کی شروعات نئے سرے سے کرنی ہے خیال ہے 1000 سال سے چلی آ رہی پرمپرا کو تم تباہ مت کر دینا وہ تباہ ہو چکی ہے اس نے غداری کی ہے مجھے اسے روکنا ہوگا اچھا یہ تم بھی جانتے ہو اگر ایسا ہے تو سامنے آ کر بات کیوں نہیں کرتے شیر کی جان بکریاں نہیں لے سکتی وہ صرف چارا تھی الوداع مسٹر ایکس صرف چارہ تھی